अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। मैथ्स क्लास 7 में आज का टॉपिक है एस्टिमेशन। तो एस्टिमेशन के बारे में आज सीखेंगे। एस्टिमेशन कहते हैं किसी चीज़, किसी मकदार या किसी हिसाब के बारे में एक अंदाज़ा लगाना, एक अंदाजे के मुताबिक कोई हिस्सा बताना कि अंदाजे के मुताबिक ये इतना होगा। मतलब एक बड़ा सा हिस्सा, बिल्कुल सही हिसाब तो नहीं होता, लेकिन एक अंदाज़ा होता है। सही हिसाब आप जब लगाया जाता है तो वो एस्टिमेशन, वो राउंड अप की तरह, वही राउंड अप वाला तरीका है कि उस तरीके से वो ओरिजिनल मकदार से कभी कम आता है, कभी ज़्यादा आता है। लेकिन एस्टिमेशन का मकसद ये है कि एक अंदाज़ा लगाना, बड़ा सा अंदाज़ा। मिसाल के तौर पर हमारे पास है, ये बुक वालों ने एक एग्जांपल दिया है कि एक टैंक है 8,259 लीटर का, और एक दूसरा टैंक है वो 4,820 लीटर का है, 4,820 लीटर का। ये दो टैंक है। तो इसका टोटल, इसका एस्टिमेशन आप लगाए कि एस्टिमेशन इसका कितना होगा, और कैलकुलेशन भी आप बताइए, और फिर बताइए कि आपका अंदाज़ा जो है वो और वो सही कैलकुलेशन जो है वो इसमें कितना फ़र्क है, आया आपका जवाब सही है या ज़्यादा फ़र्क है। तो एस्टिमेशन जो है वो अपने ओरिजिनल कैलकुलेशन से कभी थोड़ा सा ज़्यादा या कभी थोड़ा सा कम आ सकता है। एस्टिमेशन इसको कहते हैं। मिसाल के तौर पर हम इन दोनों को पहले हम जमा करते हैं, इन दोनों को हम जमा करते हैं 8,259 जमा 4,820। तो इसको हम जमा करते हैं तो 9 अपनी जगह, 7 और 2 8 10, 1 हासिल 9, 9 4 13। तो ये हमारे पास आंसर आ गया 13,079। ये हमारे पास कैलकुलेशन आ गया जो सही कैपेसिटी है दोनों टैंकों का, उनके मजमूआ का। लेकिन अंदाज़ा आप लगाएंगे तो इसको राउंड अप करेंगे और फिर इसको आप जमा करेंगे। तो अगर हम इसको राउंड अप करते हैं 8,259 को हम नियरेस्ट 1000 तक, अगर हम इसको राउंड अप करेंगे यानी 1000 तक राउंड अप करते हैं तो 1008 जो है ये 1000 का है, और इसके बाकी से जो है हम इसको राउंड अप करेंगे तो ये तकरीबन बराबर आएगा हमारे पास 8,000 का। क्योंकि यहाँ पर 2 को हमने राउंड अप किया तो 2 क्योंकि 5 से बड़ा है तो किसी किस्म का इजाफा 8 में नहीं हुआ, और 8 को हमने लिखा और बाकी इन 3 हिस्सों की जगह पर हमने 0 लगाया। तो ये तकरीबन बराबर है, तकरीबन बराबर, ये इक्वल का साइन नहीं है, ये तकरीबन बराबर है 8,000 का। इसी तरीके पर हम 4,000 को राउंड अप करते हैं, 4,820 को हम राउंड अप करते हैं नियरेस्ट 1000 तक, तो ये तकरीबन बराबर आएगा हमारे पास, ये 1000 तक हम इसको राउंड अप तो 4 जो है ये 1000 का है, और ये बाकी 3 इनसे जो है हम इसको राउंड अप करेंगे तो ये 8 है। 8 चूँकि 5 से बड़ा है तो इसको हम राउंड अप करेंगे तो 4 में 1 का इजाफा करेंगे तो ये तकरीबन बराबर आएगा 5,000 का। अब इन दोनों को आपस में जमा करें एस्टिमेशन के लिए। तो जब हम इन दोनों को आपस में जमा करते हैं, इन दोनों को 8,000 को और 5,000 को, तो हमारे पास आंसर आता है 13,000। तो ये दोनों आंसर जो है ये वाला, ये असल कैलकुलेशन है सही, और ये एस्टिमेशन है एक अंदाज़ा था, एक राउंड अप करके बड़ा बड़ा हिस्सा हमने लिया। तो इन दोनों में कितना फ़र्क है, सिर्फ 79 का फ़र्क है बस। तो ये एक दूसरे के करीब है, तो हम कह सकते हैं कि हमारा आंसर जो है ये रीजनेबल है, रीजनेबल। द आंसर आप इसके जवाब में ऐसा लिखेंगे कि द आंसर इज़ रीजनेबल। तो हम लिखेंगे यहाँ पर जवाब में हम लिखेंगे कि कैलकुलेटेड आंसर is closed to estimated answer
یعنی کیلکولیٹڈ آنسر یہ ہے اور اسٹیمیٹڈ آنسر یہ ہے، یہ دونوں ایک دوسرے کے نزدیک ہے. سو دا آنسر از ریزنیبل. سو دا آنسر از ریزنیبل. اس کے جواب میں ہم لکھیں گے کہ ہمارا اندازہ جو ہے یہ صحیح ہے، برابر ہے، اتنا زیادہ فرق نہیں ہے. تو اس طریقے سے اسٹیمیشن اور کیلکولیشن میں فرق ہے. آپ اسی طریقے سے پہلے کیلکولیشن کریں گے، صحیح جواب آپ معلوم کریں گے، اور اس کے بعد آپ اس انسے کو راؤنڈ اپ کر کے پھر اس کو جمع یا منفی یا ملٹیپلائی یا ڈیوائڈ کریں گے، اور پھر اس دونوں آنسر کو دیکھیں گے کہ کیا آپ کا آنسر ریزنیبل ہے، موزون ہے یا موزون نہیں ہے. تو یہ اسٹیمیشن کا مطلب ہے ایک رف آئیڈیا لینا، ایک اندازہ لگانا بڑے بڑے نمبروں کا. اب ایک دوسرا مثال آپ دیکھیں، یہ مائنس کا ہے. یہ جو ان سے 24,490 مائنس 13,488 مائنس ہے اس میں. تو اس کو آپ پہلے کیلکولیٹ کریں اور پھر اسٹیمیٹ کریں اور بتائیں کہ آپ کا آنسر ریزنیبل ہے، موزون ہے یا نہیں ہے. تو اس کا کیلکولیشن پہلے ہم اس طریقے سے کرتے ہیں کہ ہم اس کو لکھتے 24,490 مائنس 13,488. تو اس سے ہمارے پاس آتا ہے 11,002. یہ ہمارے پاس کیلکولیشن آتا ہے صحیح. اب ہم اس کا اسٹیمیشن کریں گے کہ ان نمبروں کو ہم کریں گے راؤنڈ اپ کریں گے اور پھر اس کو ایک دوسرے سے مائنس کریں گے اور دیکھیں گے کہ دونوں آنسر ایک دوسرے کے نزدیک ہے یا نہیں ہے. تو پہلے ہم 24,490 کو اس کو ہم نیئرسٹ 1000 تک راؤنڈ اپ کرتے ہیں. تو 1000 کا یہ کون سا ہے؟ یہ نیئرسٹ 1000 یہ ہے 4، یہ دوسرا والا 4 یعنی 24,000. تو یہ نیئرسٹ 1000 ہے اور یہ باقی جو ہے یہ 1000 سے باہر ہے. تو ان تین انسوں کو ہم راؤنڈ اپ کریں گے. تو اگر اس کو ہم راؤنڈ اپ کرتے ہیں تو 4 کو راؤنڈ اپ کریں گے تو یہ 5 سے کم ہے. تو اس والی 4 میں کسی قسم کا اضافہ نہیں ہوگا. تو ہمارے پاس یہ تقریباً برابر آئے گا 24,000 کا. یہ راؤنڈ اپ ہو گیا. اس 4 کو ہٹانے سے اس والے 4 میں کسی قسم کا اضافہ نہیں ہوا، اس لیے کہ یہ 5 سے کم ہے. اسی طرح پر 13,488 کو ہم نیئرسٹ 1000 تک ہم راؤنڈ اپ کرتے ہیں. تو یہ نیئرسٹ 1000 یہ 13,000 کا، یہ 3,000 کا ہے اور یہ 100 کا ہے اور یہ 10 کا ہے اور یہ 1 کا ہے. تو یہ تقریباً برابر آ گئے. یہ 4 راؤنڈ اپ کریں گے تو اس 4 کے ہٹانے سے بھی 3 میں کسی قسم کا اضافہ نہیں ہوگا. تو یہ ہمارے پاس تقریباً برابر آئے گا 13,000 کا. اب یہ 24,000 جو ہے اس 24,000 سے ہم اس 13,000 کو مائنس کرتے ہیں. تو اس کو اس سے مائنس کرتے ہیں تو 4 سے یہ 3 0 اپنی جگہ پر 0 اور 0. ان 0 کو ہم نے 4 سے 1 مائنس کرے 3 مائنس کرے تو 1 اور 2 سے 1 مائنس کرے تو 1. تو یہ ہمارے پاس آنسر آ گیا 11,000. اور یہاں پر کیلکولیٹڈ آنسر جو ہے یہ بھی یہ 11,002 ہے. تو ان کے بیچ میں صرف 2 کا فرق ہے، بس ایک دوسرے کے نزدیک ہے. تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ اور آنسر از ریزنیبل. اور آنسر از ریزنیبل. ہمارا جواب جو ہے یہ موزون ہے، برابر ہے. تو اس طریقے سے اسٹیمیشن کیا جاتا ہے. اس طریقے سے ملٹیپلیکیشن کا بھی اور ڈویژن کا بھی اسی طریقے سے کیا جاتا ہے. اسٹیمیشن مطلب اوریجنل نمبر سے تھوڑا سا کم یا تھوڑا سا بڑا آپ کوئی اندازہ لگائے اور پھر دیکھیں کہ اوریجنل نمبر سے اس کا کتنا فرق ہے، کیا یہ موزون ہے یا نہیں ہے. تو یہ ہو گیا آج کا ٹاپک اسٹیمیشن. اور کل انشاءاللہ پھر حل کریں گے ایکسرسائز کو. پہلے آپ کو اس ٹاپک کے بارے میں سمجھاتے ہیں، پھر ایکسرسائز کو حل کرنے میں آپ کو کوئی مشکل نہیں ہوگا. تو آج کے لیے اتنا ہی. اگر چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں. تھینک یو فار واچنگ.